बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हाज़रीन महफ़िल को अस्सलाम वालेकुम। मैं एरोडाइट कलेक्टिव की तरफ से आप सबको आज एक रोज़ा कॉन्फ्रेंस में जो जनाब सैयदा की विलादत के हवाले से मुनक़्क़िद की गई है खुशामदीद कहती हूँ। और मैं मुंतज़िर हूँ बहुत सारे ऐसे लोगों की जिन्होंने कमिट किया था और वो सब रास्ते में हैं। तो क्योंकि आज जुम्मा है तो इस हवाले से हमने कहा कि हम इसको शुरू करें ताकि लोग हमें बाद में ज्वाइन करते चले जाएँ। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप सबकी जिन्होंने इस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बने और हमारे साथ चले। ये एक कोशिश है जो हम मेरे और मेरे साथ कुछ हम ख्याल दोस्तों ने पिछले कुछ अरसे से हम इस पे बहस मुबाहिसा कर रहे हैं और उसके नतीजे में एरोडाइट कलेक्टिव का एक ख्याल वजूद में आया और हमने ये कोशिश की कि उन सवालों के जवाब हम खुली महफिल में लोगों को दे सकें जो उनके जहनों में हैं। और वो सवालात कि जब जवाबात उनको नहीं मिलते बिलखुसूस हमारी यंग जनरेशन को, तो वो कॉन्फ्लिक्ट का शिकार हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाते हैं और उनके पास डायरेक्शन नहीं होती। तो मैं क्योंकि खुद एक समाजी कारकुन हूँ और मैंने औरतों के लिए उनकी जिद्दोजहद उनको एम्पावर करने के लिए बहुत काम किया, तो हर सतह पर जब मैंने मेरी ख़वातीन से, मर्दों से और नौजवान नस्लों से जब मेरी मुलाकात होती, गुफ्तगू होती स्टूडेंट्स के साथ, तो मुझे कहीं एहसास होता था कि कहीं इनके साथ कोई कमी रह गई है जो हम मुख्तलिफ अपनी एक सोच के दायरे को हमने एक तरफ रख दिया है और आपस में बहस मुबाहिसा, डिस्कोर्स, डिबेट वो ख़त्म होती जा रही है। आज से कोई तकरीबन 3 साल पहले मुझे एक यूनिवर्सिटी में, लाहौर की बड़ी यूनिवर्सिटी ने मुझे इनवाइट किया। मैं जाती रहती हूँ लेक्चर्स के लिए। लीडरशिप, वुमेन लीडरशिप के ऊपर सेशन था और उस पैनल डिस्कशन में मुझे बहुत सारे और नाम थे, उनके साथ मैंने भी अपना जो पॉइंट्स थे मैंने रखे। तो सवाल जवाब के सेशन में कोई तकरीबन 100-150 के करीब स्टूडेंट्स थे हॉल में मौजूद। तो एक नौजवान ने मुझसे सवाल किया कि आप लीडरशिप की जब बात करती हैं ख़वातीन की, तो हमारे पाकिस्तान में हमें कोई ऐसी रोल मॉडल्स नहीं मिलती, ना हमें इस्लाम में ऐसी रोल मॉडल्स मिलती हैं कि जिनकी हम बात कर सकें। जितनी भी लीडरशिप हैं वुमेन, वो हमें वेस्ट की तरफ से नज़र आती हैं। तो उस वक़्त उस बच्चे को जब मैंने जवाब दिए तो मेरे जहन में, जो मेरी बैक ऑफ द माइंड जो नाम थे, मैंने उसको सबसे पहले नाम हज़रत खदीजा का, जनाब सैयदा का, जनाब ज़ैनब का, जनाब फ़ातिमा बिन्त असद और उसके बाद सब कॉन्टिनेंट में जितने हमारे लीडर्स, ख़वातीन लीडर्स गुजरी हैं जिन्होंने कोई ना कोई कारनामा अंजाम दिया और उनकी बड़ी हैसियत है, उनके जब नाम लिए तो डिस्कशन आगे बढ़ी। हम जब बाहर आ रहे थे चाय के लिए तो जो हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट थे वो मेरे साथ थे और उन्होंने मुझे कहा कि उम्मे लैला, मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि ये 100-125 बच्चे जो यहाँ बैठे हुए थे, उनमें से किसी एक को भी उन नामों का नहीं पता जिनका जिक्र आपने यहाँ पे किया। तो मैंने उनकी तरफ देखा और मैंने उनसे कहा कि डॉक्टर साहब ये कसूर किसका है? तो उन्होंने कहा कि ये हमारा कसूर। मैंने कहा बिल्कुल ये हमारा कसूर है कि हमने अपनी नेक्स्ट जनरेशन को वो चीज़ें मुंतकिल नहीं की या हमने उनको उस तरफ नहीं डाला। हमने उनको एजुकेशन के नाम पर सिर्फ सिलेबस पढ़ाया या रट्टा लगवाया और हमने अपने हीरोज़ या अपने चैम्पियंस को उस तरीके से अपनी ज़िंदगी के कदोकाल में ढालने की कोशिश नहीं की जो कि हमें रास्ता दिखाते हैं ह्यूमन राइट्स पर्सपेक्टिव का, जो हमें सही और गलत समझाते हैं, जो हमें हक़ की बात करना सिखाते हैं। तो ये सारी बातें वहाँ पर चाय पर हुई और जब मैं वापस आ रही थी, अपने ऑफिस जा रही थी, तो मेरे जहन में वो टेक अवे था और कहीं मैंने अपने आप को इसका ज़िम्मेवार भी समझा क्योंकि मैं भी उसी से बिलोंग करती हूँ, उसी कैटेगरी से। तो ये सोच मेरे साथ रही और मैंने इस क्वेश्चन को के सलूशन के लिए या इसको आंसर करने के लिए हमने कुछ दोस्तों ने मिलकर इस पर डिस्कशन हुई और फिर हम काफ़ी लोगों से मिलते रहे अपने हल्का अहबाब में और इस बात को हमने आगे रखा कि हमारी इस्लाम के हवाले से जो पर्सनैलिटीज़ हैं वो हमारे
ایک خاص مکتبہ فکر کے لوگوں میں ان کا کانسیپٹ کچھ اور ہے اور پبلکلی ان کا کانسیپٹ کچھ اور ہے، اور ہم نیس القوم ایز اے نیشن ان سے کچھ بھی نہیں سیکھ پاتے. تو یہ وہ سوچ تھی جس کی وجہ سے ہم نے روڈائٹ کلیکٹیو کا ایک بنایا خاکہ، اور ہم نے کوشش کی کہ وہ لوگ جو سوچتے ہیں، سوال کرتے ہیں اور پھر سوالات کے جواب بھی تلاش کرتے ہیں، اور پھر ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ سوسائٹی میں پیس رہے، سوسائٹی میں لوگ کانفلکٹ سے بچیں، فرسٹریشن ختم ہو، اور ڈائلاگ کے ذریعے، ڈسکورس کے ذریعے ہم سوال جواب کے ذریعے ان مسائل کا حل بھی تلاش کریں. تو میرے ذہن میں اس کے پیچھے یہ بات تھی، اور آج ہم جب یہاں پر بیٹھے ہیں تو میں شکر گزار ہوں ان سب لوگوں کی جنہوں نے اس کانفرنس کا حصہ بنے، اور ہم نے ان کو جب مدعو کیا تو انہوں نے اس پہ ایگریمنٹ کیا. اور میں شکر گزار ہوں اس ہوٹل کی انتظامیہ کی جنہوں نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا کہ ہم اتنے خوبصورت ہال میں یہ کانفرنس بھی منعقد کر سکیں. تو آج کیونکہ 19 جمادی الثانی ہے اور جناب فاطمہ الزہرا کی ولادت کے حوالے سے کل ان کی ولادت 20 کو ہوتی ہے، تو ایام فاطمیہ میں ہم نے کوشش کی کہ ہم اس کی شروعات کریں اور ہم آگے چل کے اسی طرح کے ڈائلاگس کریں جہاں پر ہم وہ باتیں جو صرف ریچولز کے طور پر کچھ مکتبہ فکر کے لوگوں میں چل رہی ہیں اور وہ وہاں کی بات وہاں ہی رہ جاتی ہے، اور ہم نے بھی لوگوں کو صرف ایک خاص پیرائے میں ہی دیکھنا شروع کر دیا ہے. تو ان کی زندگیاں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. ان کی زندگیوں کے ہر اسپیکٹ جو ہے وہ آج بھی ایک لڑکی کے لیے، ایک مرد کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے، ہم نے کبھی اس طرف نہ سوچا نہ دیکھا. اور ہماری اس میں سے میں سمجھتی ہوں انفارچونیٹ رہے کہ ہمیں وہ لوگ بھی نہیں ملے جنہوں نے اس کی طرف بات کرنے کی کوشش کی. میں نے یہ بہت ساری باتوں لوگوں نے مجھ سے کہا کہ یہ کیا آپ نے شروع کر دیا سلسلہ، لیکن میری ایک خواہش تھی کہ ہم جو چیزیں مسجدوں میں ہو رہی ہیں، جو چیزیں امام بارگاہ میں ہو رہی ہیں، جو ڈسکشنز وہاں پر ہو رہی ہیں، وہ ایک پبلک ڈسکورس کا حصہ بنے، ایک پبلک نیریٹو کا حصہ بنے، جہاں پر ہم سمجھ سکیں کہ کیا وجوہات ہیں یا کیا وہ باتیں ہیں جو صرف ایک خاص طبقے تک محدود کر دیا گیا ہے اور اس کو نیس القوم ہم نہیں سمجھ پا رہے. تو ہم نے کوشش کی کہ ہم ڈفرینٹ اسپیکٹس جناب سیدہ کے جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں. ان کا جو سوشل انوائرمنٹ کے حوالے سے ڈائنامک رول اس وقت بھی رہا اور آج بھی ہے، 1400 سال بعد بھی، اور اسی طرح جو ڈسکریمنیشن ہے سوسائٹی میں اس کو ایڈریس کرنے کے حوالے سے ان کا جو ایک سٹانس رہا، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کے زمانے میں، ایک ماڈرن زمانے میں وہ کیسے رول ماڈل کے طور پہ آ سکتے ہیں کہ جس سے ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں سیکھیں اور ایک سوسائٹی میں ایک مثبت رول ادا کر سکیں. تو ہم نے کوشش کی ہے کہ اس ڈسکورس کو پبلک میں رکھیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ اسی طرح کی کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہم کرتے رہیں گے. آج یہ روڈائٹ کلیکٹیو کی طرف سے یہ پہلا انیشیٹو ہے، اور میں بہت تہ دل سے میں شکر گزار ہوں ان سب پینلسٹ کا جو ہمارے استاد بھی ہیں، اور انہوں نے ہم ان سے سیکھتے رہتے ہیں کہ انہوں نے حامی بھری اور اس کانفرنس کا حصہ بنے. اور اس کے ساتھ میں چاہوں گی کہ جو لوگ اس کلیکٹیو کا حصہ بننا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں، اور بعد میں کانفرنس کے بعد ہم ان کو اس میں شامل کریں گے اپنے نام اس کے ساتھ. اور پھر آگے چل کے جو ہمارا پلان ہے، ہماری ایک جو ڈسکشن فائنل ہو چکی ہے جناب خدیجہ کے حوالے سے ہم ایک کانفرنس رکھیں گے، اور اس میں جو ان کا اکنامک رول ہے، وومن اکنامک امپاورمنٹ میرے دل کا بہت قریب سبجیکٹ ہے، اس کو ہم ذرا انفولڈ کریں کہ کس طرح انہوں نے اس زمانے میں سپورٹ کیا اور آج بھی کس طرح وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہو سکتی ہیں. اور اسی طرح پھر آگے 2-3 اور ہم نے کچھ پوائنٹس پہ ڈسکشن کی ہوئی ہے. تو 2020 اور 2021 میں ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اسی طرح کا ڈسکورس جو ہیں وہ پبلکلی رکھیں تاکہ نوجوان اس میں آئیں، ہماری بہنیں اور بھائی جو سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں اور جو کرٹیکل تھنکنگ کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم افہام و تفہیم کے ساتھ معاشرے کی تبدیلی میں ایک رول پلے کر سکیں اور ایک بہتری کی طرف ہم آگے بڑھیں جس میں تمام لوگ جو ہیں وہ برابر ہوں اور حق کی بات کریں. میں ایک دفعہ پھر آپ سب کی تہ دل سے شکر گزار ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آج کی ڈسکشن جو ہے
آپ اس سے فائدہ حاصل کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ.